والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين. قال الله تعالى وتبارك في القران المجيد والفرقان الحميد: لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مبارك وسلم. حمد و صلات کے بعد انتہائی واجب الاحترام ذوی الاحتشام برادران اسلام، بالخصوص عزتوں کی مسند پر جلوہ فراز عالی مرتبت قبلہ حضرت علامہ مولانا الحافظ محمد تنویر سالک مصطفی صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بتوفیق باری تعالیٰ مجھے اور آپ کو ادارت المصطفیٰ انٹرنیشنل حلقہ حافظ آباد کے زیر انتظام مصطفی ورکرز کنونشن میں شرکت کا شرف حاصل ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا یوں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور قابل عمل باتوں پر توفیق عمل نصیب فرمائے. مجھ سے قبل آپ نے قبلہ علامہ محمد تنویر سالک صاحب کا دل نشیں اور پر زور پر مغز خطاب سماعت کیا. یقیناً تبلیغ دین کے عنوان پر سیر حاصل گفتگو تھی، اور چونکہ حضرت کا حکم ہے تو میں بھی مختصر وقت میں ایک دو باتیں آپ احباب کے گوش گزار کرنی ہیں. اور چونکہ یہ مصطفی ورکرز کنونشن ہے اور آپ سب لوگ کوئی پرائے نہیں، ایک اہم مشن اور ایک کاز کے ساتھ ایک عرصے سے جڑے ہوئے ہیں، تو ایک لمحے کے لیے ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انداز تبلیغ اور طریقہ تبلیغ اگر دیکھ لیں تو اس میں سے کچھ چیزیں اپنے مشن کے لیے بھی ہم عملاً اختیار کرنے کی نیت کر لیں. کہ ہم سیرت رسول پر اگر آپ لوگ غور کریں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تبلیغ میں بہت ساری چیزیں ہیں جو میرے اور آپ کے سیکھنے کے لیے موجود ہیں، لیکن اگر میں صرف ایک بات اس نشست میں کروں، اور میں یہ چاہوں گا اگر ہم یہ ایک بات سمجھ لیں تو یقیناً سیرت رسول کے ہر پہلو میں انسانیت کے لیے بہت سارے فوائد ہیں اور اس کاز اور اس مشن سے بہت سارے اثرات میسر آئیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پہلے دن سے لے کر فتح مکہ تک کا مکمل سفر اگر آپ اپنے سامنے رکھیں تو ایک بات بڑی واضح روزے روشن کی طرح ہمیں عیاں دکھائی دیتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسلسل لوگوں کو جوڑتے ہوئے دکھائی دیتے. 13 سال مکہ المکرمہ کے اندر حضور علیہ السلام نے گزارے ہیں، اور جو قافلہ بنا وہ مٹھی بھر جماعت نہیں تھی. 13 سال تک مسلسل آقا کریم علیہ السلام جن لوگوں میں موجود تھے، ان کی کیفیت کیا تھی، ان کی حالت کیا تھی، کہ زمانے کا ہر عیب ان کے اندر موجود تھا. مسلسل 13 سال کی تبلیغ کے بعد چند لوگوں نے دین اسلام کو قبول کیا، حکم خداوندی آ گیا اور میرے حضور مدینہ المنورہ میں تشریف لے آئے. 2 سال گزرے تو واقعہ بدر ہوا، اور آپ جانتے ہیں کہ 313 کا عدد پورا ہوا. اللہ تعالیٰ نے اسلام کو فتح و نصرت عطا کی، صحابہ واپس مدینہ المنورہ میں آئے، یہاں پر آ کر پھر میرے حضور لوگوں کو جوڑنے لگے اور اپنی تعداد میں اضافہ ہوتے ہوئے دیکھ رہے تھے. پھر بدر سے لے کر فتح مکہ تک، بس یہ ایک بات میں آپ کو سمجھانا ہے، اور اگر میں اس بات کو سمجھانے میں کامیاب ہو گیا تو آپ دیکھیں گے اگر ہم اس بات کو فالو کر لیں اور اپنے رسول کی سیرت سے اس بات کو اپنی روح میں اتار لیں تو پھر نتائج کتنی تیزی سے بڑھتے چلے جائیں گے. غزوہ بدر کے اندر 313 لوگ تھے،
پھر احد، پھر خندق، پھر یرموک، اور پھر تعداد بڑھتی جا رہی ہے. ہر جنگ کے بعد میرے حضور واپس مدینے میں تشریف لاتے ہیں اور افراد سازی کے عمل کو بڑھاتے چلے جاتے ہیں. مسلسل جو ہے وہ جنگ و جدل کے سارے ماحول کو بھی دیکھا، حالات کا مقابلہ بھی کیا، اور جیسے جنگ ختم ہوتی میرے حضور پھر واپس آ کر نئے قبائل، نئے لوگوں تک دین رسول کا پیغام پہنچانا شروع کر دیتے. جس دن، اور میں یہ بات دعوے سے کہتا ہوں کہ جتنی بھی جنگیں ہوئی ہیں ان تمام جنگوں کے اندر میرے حضور گئے ہیں اور پھر واپس آ گئے، لیکن جس دن فتح مکہ کا دن آتا ہے، آج میرے حضور خود نکلے ہیں اور مدینہ المنورہ سے جب مکہ المکرمہ کا سفر شروع کیا تو آج پوری شان و شوکت کے ساتھ اللہ کے رسول 10,000 سپاہیوں کا لشکر جرار لے کر میرے حضور نکلتے ہیں. کہاں مٹھی بھر جماعت، پھر 313 کا عدد، پھر 1,000 کا، پھر 5,000 کا، اور آج 10,000 کے سپاہی میرے رسول کی پشت مبارک پہ کھڑے ہیں. اور جب مکہ المکرمہ میں میرے حضور داخل ہونے لگے تو ایک لوگوں کے سروں کا سمندر تھا جو حضور اسلام کے قافلے کے اندر موجود تھا، اور لکھنے والوں نے لکھا ہے کہ سرداران مکہ ایک پہاڑی کی اوٹ میں یہ دیکھنے کے لیے آئے کہ کتنے لوگ لے کر آج اللہ کے رسول حملہ آور ہو رہے ہیں. 10,000 سپاہیوں کے لشکر کا روب اتنا تھا کہ جب حضور علیہ السلام کو جاسوس نے آ کر بتایا کہ فلاں پہاڑی پر کھڑے ہو کر ان کے بڑے بڑے سردار دیکھ رہے ہیں کہ لوگ کتنے ہیں، تو آقا کریم علیہ السلام نے حکمت عملی کو اختیار کیا اور حضور اپنے اصحاب کو فرمایا کہ تم ایک دم داخل نہ ہونا، تم ایک ایک کر کے لائن بنا لو اور مکہ المکرمہ میں داخل ہونا شروع ہو جاؤ. اب ان کی نظریں دیکھ رہی ہیں، ایک اتنا طویل عرصہ بیت گیا ہے، آج جب یہ آئے ہیں تو تعداد اتنی بڑی ہے کہ آنکھیں تھک گئی ہیں، لیکن ابھی فوج پیچھے بھی ہے، آگے بھی ہے. اتنی بڑی تعداد کے ساتھ جب میرے حضور آئے ہیں تو پھر زمانہ جانتا ہے بدر کی جنگ بڑی جنگ تھی، صحابہ نے مارکے کی بھی حد کر دی، لیکن جب فتح مکہ پہ آئے ہیں تلوار نہیں چلی ہے. کیوں؟ چونکہ کفارانِ مکہ کو پتا تھا آج بات کرنی مشکل ہو گئی ہے، آج تو جانے بچانی مشکل ہو گئی ہیں. کیوں؟ آج 10,000 لوگ ہیں، آج اینٹ سے اینٹ بچ جائے گی اگر ہم نے ان کی مخالفت کی. افرادی قوت، اور میں یہ دعوے سے کہتا ہوں بات، حضور علیہ السلام میدان جنگ میں آج آئے تھے، اور جب میرے رسول آئے ہیں میدان جنگ میں، اس دن کسی کی جرت نہیں ہوئی کہ وہ نیام سے تلوار نکال کے بات کرتا. کوئی ہاتھ جوڑ رہا تھا، کوئی معافی مانگ رہا تھا، کوئی شہر چھوڑ رہا تھا. یہ ہے افرادی قوت کی طاقت جو اللہ کے رسول نے امت کو دکھائی. مجھے اور آپ کو آج اس سیرت کے پہلو کو سمجھنا ہوگا. مجھے اچھی طرح یاد ہے، میں ابھی درس نظامی کا سبق شروع نہیں کیے تھے، تو ایک رات میرے بڑے بھائی حافظ عبد الباسط صاحب، میں اور حافظ صاحب پک اپ کے اوپر، چونکہ یہ حافظ آباد، اس شہر سے مجھے خاص لگاؤ اس لیے بھی ہے کہ میرا آبائی علاقہ بھی حافظ آباد ہے اور ہماری بہت سی محبتیں حافظ آباد شہر سے وابستہ ہیں، تو میرے حافظ صاحب بڑے بھائی ہیں، انہوں نے آ کر اپنے جو ہے وہ بچپنے کے دوستوں کو یہ دعوت دی کہ اس طرح ایک شخص ہے جو قرآن کا نغمہ لے کر تڑپ رہا ہے اور اس کو صرف ایک ہی چاہ ہے کہ آفاق کے ہر ہر گوشے میں قرآن سنا کر دم لینا، اب رکنا نہیں، اب تھمنا نہیں، پھر دوست میں جا کر دم لینا. اپنے بچپنے کے دوستوں کو ترغیب دی، اور وہ 4 یا 6 لوگ تھے، اور انہوں نے ایک چھوٹی سی مسجد حنیف فارمز انڈسٹری کے ساتھ متصل مسجد کے اندر درس قرآن کا آغاز کیا. یہ سب کاروباری لوگ تھے، لیکن میں آج جو ہے وہ ان کی وفاؤں کو سلام کرتا ہوں کہ جنہوں نے 4 سے 6 کے گلشن کو لے کر جو ہے وہ اس پیغام کی حمایت کرتے ہوئے میدان عمل میں اترنے کا فیصلہ کیا. اور جب ہم آتے تھے تو یہ چند لوگ اتنے کارڈ بانٹنے کے بعد شام کو چھوٹی سی مسجد میں 50, 100, 150 لوگ جمع کرتے تھے، لیکن پھر 1 سے 2، پھر 2 سے 4، اور پھر 6، اور آج اللہ کی توفیق سے اس قافلے کی مزید ڈھارس بندائی میرے محترم قبلہ علامہ تنویر سالک مصطفی صاحب نے. تو آج یہ تعداد بتا رہی ہے کہ محنت کس قدر بلند تھی اور جذبے کس قدر جوان تھے. اور ایک وقت میں یہ کاروباری دوست جو ہے وہ مسجدوں کے سامنے کھڑے ہو کے کارڈ بانٹ رہے تھے، اور آج ہم جب آئے تو یہی دوست
ہمارے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے تھے اور میں اپنے اندر خوشی محسوس کر رہا تھا کہ اللہ کی توفیق سے آج ورکر اتنے ہیں کہ اتنا بڑا کنونشن ہو رہا ہے اور جنہوں نے پہلے دن کارڈ بانٹے تھے وہ مطمئن ہو کے کھانا سرو کر رہے ہیں۔ یہ وقت بتائے گا آنے والا کہ اس ادارت المصطفیٰ کون سا انقلاب لا رہا ہے۔ میں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا، زندگی میں کبھی یہ خیال نہ آئے کہ میں اکیلا کافی ہوں۔ یہ تصور نفس اور شیطان کی چال ہے۔ جو شخص بندوں کی قدر نہیں کرتا، حقیقت میں وہ اللہ کی رحمت کا نہ شکرا ہے۔ بندے ہی جڑیں گے اور انقلاب بپا ہوں گے۔ اور میں نے اپنے شیخ طریقت سے جو سبق سیکھا ہے وہ یہی ہے کہ بندہ فارغ کوئی بھی نہیں ہوتا، اللہ نے ہر بندے میں کوئی نہ کوئی خوبی رکھی ہے، ہر شخص میں کوئی نہ کوئی کمال رکھا ہے۔ ہمیں بندوں کی قدر کرنی ہے۔ آپ ذمہ داران ہیں، آپ ورکرز ہیں، آپ تاجر ہیں، آپ ادارے سے پیار کرنے والے ہیں، آپ کا رشتہ محبت کسی موضوع سے ہے، اپنے اندر یہ بات اتار لیجئے کہ ہمیں افراد کی ضرورت ہے۔ ہم لاکھوں میں بھی چلے جائیں، ہمیں پھر بھی سر جھکانا ہے کہ ہمیں بندوں کی قدر کرنی ہے۔ یہ اللہ کی مخلوق، یہ اللہ کا کنبہ ہے، جو ان سے پیار کرے گا اللہ کا قرب اس کو نصیب ہوگا۔ ادارت المصطفیٰ کا یہی خاصہ ہے، کوئی کسی رنگ میں ہو، کوئی کسی ڈھنگ میں ہو، کسی سوسائٹی میں بیٹھتا ہو، کسی جگہ میں رہتا ہو، ادارت المصطفیٰ نے اپنے مبلغین کو، اپنے ذمہ داران کو، اپنے ورکرز کو یہی بات سکھائی ہے کہ تم نے محبت کا چراغ لے کر ہر شخص کے پاس پہنچنا ہے۔ بندوں کو جوڑتے جائیں گے، لوگ ملتے جائیں گے، قافلہ بڑا ہوتا چلا جائے گا۔ میں آج دوپہر میں اپنے دوستوں کو مثال دے رہا تھا کہ اگر پانی کے اندر نمک زیادہ پڑ جائے تو اس پانی کے اندر سے نمک کو باہر کھینچا نہیں جا سکتا۔ اگر آپ اس کو میٹھا کرنا چاہتے ہیں، اس کا ایک ہی حل ہے، آپ اس کے اندر شہد کی مٹھاس کو بڑھاتے چلے جائیں۔ جس دن شہد کی مٹھاس بڑھ گئی، وہ نمک اسی گلاس کے اندر ہوگا لیکن اس کا وجود کوئی معنی نہیں رکھے گا۔ اس وقت ماحول کے اندر بے حیائی ہے، بے پردگی ہے، جائز اور ناجائز کی تمیز نہیں ہے، ایک آگ سلگ رہی ہے۔ اگر اس کو بجھانے پہ آپ زور لگائیں گے، یہ نہیں بجھے گی۔ کیا کریں، سونے محمد کے عشق کی مٹھاس کو بڑھانا شروع کر دیجئے۔ جس دن مٹھاس بڑھتی چلے جائے گی، اپنا اثر دکھاتی چلی جائے گی، اور پھر ایک دن ہر کسی کو ماننا پڑے گا کہ یہی محبتوں کا دین ہے اور اسی میں عافیت ہے۔ ہمیں لوگوں کو ملانا ہے۔ 100% ٹھیک کوئی بھی نہیں ہوتا، غلطیاں کوتاہیاں بندوں کے اندر ہی موجود ہوتی ہیں، اور ہم نے بندوں کے ساتھ ہی چلنا ہے۔ الگ سے کوئی مخلوق اوپر سے نہیں اترے گی جو دین کا کام کرے گی۔ ہمیں اپنے حصے کا چراغ روشن کرنا ہے۔ اور ہر شخص کی قدر کیجئے، اختلاف رائے کو کم سے کم اور مختصر سے مختصر کر کے ختم کر دیجئے۔ یہ مزاج سیکھیے۔ دیکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی سیرت سے ہم یہ چیز سیکھ سکتے ہیں۔ لوگوں کی طبیعتیں مختلف ہوتی ہیں۔ یہ ابھی اتنے لوگ بیٹھے ہیں، کسی نے سر پہ امامہ رکھا ہے، کسی نے سفید رنگ کا سوٹ پہنا ہے، کسی نے کالی واسکٹ پہنی ہے، کسی نے براؤن کلر کا کوٹ پہنا ہے۔ یہ ہر کسی کا اپنا مختلف مزاج ہے۔ اگر میں کہوں کہ سارے میرے رنگ مزاج کے کپڑے پہن لیں تو وہ میری ذاتی رائے ہوگی، وہ لوگوں کو سوٹ نہیں کرے گی۔ یہی ادارت المصطفیٰ کا خاصہ ہے۔ ادارت المصطفیٰ نے یہی فکر دی ہے کہ تمہارا انداز کوئی بھی ہو، تمہارا معیار کوئی بھی ہو، تمہارا رنگ کوئی بھی ہو، جب تم بولو تمہارے کردار سے چمک محمد عربی کی آنی چاہیے، تمہیں عشق رسول کی خیرات ملنی چاہیے۔ اور میں یہ کہتا ہوں، اختلاف کو کم کیجئے، لوگوں کی قدر کیجئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انداز تربیت دیکھیں۔ شخصیات میں اختلاف دیکھنا ہو تو کتنی خوبصورت مثال ہے۔ آپ جانتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں شخصیات کے مزاج میں بہت زیادہ اختلاف ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حلیم الطبع ہیں، برداشت کرنے والے ہیں، نرم دل ہیں، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا کفار کے معاملے میں دل بڑا سخت ہے۔ اس کی سادہ سی مثال دیکھیے، جس وقت بدر کے قیدیوں کو ستون مسجد کے ساتھ باندھ دیا گیا تو آپ جانتے ہیں کہ اس وقت جو ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب سے مشورہ کیا کہ ان کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور علیہ السلام نے مشورہ طلب کیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے اور اپنے جارحانہ انداز میں عرض کیا کہ حضور، میری رائے تو یہ ہے کہ جس شخص کا جو دشمن ہے
جو رشتہ دار ہے تلوار اس کے ہاتھ پہ پکڑائے اور وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے سگے رشتہ دار کو قتل کر دے تاکہ پتہ لگے کون اللہ رسول کے ساتھ سچا پیار کرتا ہے۔ یہ بہت بڑی بات تھی جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے عشق میں کہی کہ جس کا جو رشتہ دار ہے وہ اپنے ہاتھوں سے اس کی گردن اتارے، پتہ لگے کہ اللہ رسول سے سچا پیار کون کرتا ہے۔ آقا کریم علیہ السلام نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ ابو بکر آپ کی کیا رائے ہے؟ تو عرض کی کہ حضور میری رائے تو یہ ہے کہ ان لوگوں سے کچھ فدیہ لے کر آج ان کو معاف کر دیتے ہیں، ابو بکر کو بڑی امید ہے کل کو یہی لوگ میرے سونے محمد کا کلمہ پڑھ لیں گے۔ اب ذرا غور کیجئے گا اختلاف رائے، اور پھر میں اور آپ اپنی میٹنگز، اپنی تنظیمات کے نیٹ ورک اور اپنے مزاج، اپنے رویوں کو اس عنوان پہ دیکھے ہم کہاں پہ کھڑے ہیں۔ ایک شخصیت کی رائے ہے کہ جس کا جو رشتہ دار ہے تلوار اس کے ہاتھ پہ پکڑائے وہ اپنے ہاتھوں سے کاٹ دے، اور دوسری شخصیت کی رائے ہے کہ ان کو معاف کر دیا جائے۔ میرے حضور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ نہیں کہتے کہ عمر اتنا جو ہے وہ سخت فتویٰ کہ گردنیں کاٹ دی جائیں، میرے حضور ان سے یہ نہیں فرماتے، اور نہ ہی میرے حضور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر جو کل تلک نعرے مارتے آ رہے تھے کہ ہم اسلام کا کلا کما کر دیں گے، آج ان کو پکڑ لیا ہے تو ان کو معافی کر دیں۔ کتنا ایکسٹریمزم نظر آتا ہے بظاہر دیکھیں تو، ایک طرف معافی کا اعلان ہو رہا ہے اور ایک طرف قتل کا فتویٰ دیا جا رہا ہے۔ میرے حضور نہ ان کو کہتے ہیں کہ اتنی نرم بات، ہمارے یہاں تو کہا جاتا ہے تو اتنی نرم بات کرتا ہے، یہاں کوئی سخت کرے تو کہتے ہیں، لیکن حضور نے کیا فرمایا؟ آقا کریم علیہ السلام ایک طرف ایک شخصیت کا موقف ہے قتل کر دیا جائے، دوسری شخصیت کی رائے ہے ان کو معاف کر دیا جائے۔ میرے حضور نہ ان کو کہتے ہیں کہ اتنی نرم بات کیوں، میرے حضور نہ ان کو کہتے ہیں کہ اتنی سخت بات کیوں، بلکہ میرے محبوب کیا فرماتے ہیں؟ لوگوں زمین پر میرے دو وزیر ہیں، ایک کا نام ابو بکر ہے، ایک کا نام عمر ہے۔ حضور جانتے ہیں اسلام کو ابو بکر کی بھی ضرورت ہے، اسلام کو عمر کی بھی ضرورت ہے، اللہ کے رسول سے زیادہ کون جانتا ہوگا۔ اس لیے رائے میں اختلاف پیدا ہو جائے، نفرت کی دیوار کھڑی نہ کریں، اس کو منیمائز کر کے ختم کر دیجئے، تاکہ ہم نے جس مشن کے ساتھ جڑے ہیں اس مشن کو دیکھو، ہر شخص کے پاس آپ پہنچے۔ دیکھیں ایک چیز، اچھا بعض اوقات ایک دوسری بات میں یہ کہوں گا، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک ورکر بہت زیادہ کام کر رہا ہوتا ہے، اس کو بات سمجھ آ جاتی ہے، اس کا جذبہ جمع ہوتا ہے، وہ وقت بھی نکال لیتا ہے، وہ فنڈ بھی اکٹھا کر لیتا ہے، وہ لوگوں کو بھی دعوت دے لیتا ہے، بہت سارے کام وہ اکیلا کر لیتا ہے۔ اچھا جب وہ کام یہ کر رہا ہوتا ہے تو جو اس کے ساتھ چل رہے ہوتے ہیں ان کی اتنی اسپیڈ نہیں ہوتی۔ اب یہ بھی ایک امتحان ہوتا ہے، جس کی زیادہ اسپیڈ ہے، جس کو جذبہ جمع ہے، وقت میسر ہے، پیسہ بھی خرچ کر رہا ہے، اس کے دل میں یہ شیطان بات ڈال دیتا ہے کہ یہ کیا بات ہوئی، سارا تو نہیں کرنا ہے، یہ جس دن دعوت ہوتی ہے اس دن آ جاتے ہیں، جس دن حضرت آتے ہیں اس دن آ جاتے ہیں، یہ اس دن نازل ہوتے ہیں، تو یہ شیطان کی چال ہے، یہ نفس کا فتنہ ہے۔ بھائی ہم ایک دوسرے کے لیے کام نہیں کر رہے، ہم تو اپنی قبر کی تیاری کر رہے ہیں، ہمیں تو اگر پیار ہے، میرے استاد تو یہی فرماتے ہیں نا، اگر تمہاری کسی سے دوستی لگ جائے تمہیں فکر ہونی چاہیے میرا دوست کہیں دوسری راہ پہ نہ چلا جائے، میں نے اس کو پکڑ کے جنت کے رستے پہ لانا ہے، ہمیں یہ فکر دی گئی تھی۔ لیکن نفس اندر سے چال چلتا ہے، جو کام کر رہا ہوتا ہے اس کو بھی ڈبو دیتا ہے، اور جو نہیں چل رہے ہوتے ان کو حقیر یہ سمجھنے لگتا ہے اور کہتا ہے میں ہی سارا بیڑا اٹھایا ہوا ہے۔ تو میں کہتا ہوں اگر آپ کو اللہ نے یہ توفیق دے دی ہے تو اپنا سر جھکا دیجئے، اللہ کا شکر ادا کیجئے۔ دیکھو اگر کوئی کام کرے حضور کے دین کا تو مجھے تو خوشی ہوگی، اگر ہم حضور کی امت ہے تو ہمیں خوشی ہوگی، لیکن اگر ہمیں کوئی کام نہ کرتا ہوا اس لیے برا لگتا ہے کہ ہم کرتے ہیں یہ کیوں نہیں کرتا، تو محاسبہ کریں کہ یہ نفس کی چال نہ ہو۔ اللہ کی توفیق ہے، مبلغ کا یہ کام ہے، دعوت دینے والے دائی کا یہ کام ہے، اگر کوئی اندھیروں میں بھٹک رہا ہے، اگر کوئی اپنا وقت نہیں نکال سکتا، مبلغ اس پہ کراس کا نشان نہ لگائے، دائی اس پر ہمیشہ کے لیے یہ نہ کہہ دیے بندہ فارغ ہوتا ہے، تم کون ہوتے ہو فارغ کرا دینے والے، جس رب نے تمہیں رکھا ہوا ہے وہ بھی اسی رب کا بندہ ہے، تم اس بندے کی قدر کرو، وہ رب کا بندہ ہے، اور تمہارے اندر اتنا حوصلہ ہونا چاہیے کہ وہ جو جہاں کھڑا ہے اس کو وہیں سے امید بناؤ۔ تم ذرا پیچھے پلٹ کر دیکھو، جب تک تمہیں یہ بات سمجھ نہیں آئی تھی کسی نے انگلی پکڑ کر تمہیں چلنا سکھایا، آج اللہ نے توفیق دی تم استقامت کی راہ پہ آگے ہو،
تو کہیں نفس کی چال میں نہ آ جانا، وہیں سے انگلی پکڑ کے محبت اور پیار کے ساتھ امید کا جہاں دکھاؤ، اور جب تم امید لگا دو گے دیکھنا کیسے کیسے، اقبال نے کہا تھا ذرا نم ہو تو بڑی زرخیز ہے یہ مٹی ساقی، اقبال نے کہا تھا کم کوش تو ہیں بے ذوق نہیں رہی، کوشش کم ہو سکتی ہے، اپنے اپنے حصے کا کام کیجئے، سینے سے لگا کے رکھیے، قدر کیجئے لوگوں کی، اللہ آپ کو مزید توفیقات عطا کرے گا۔ میری آخری بات جس سے میں آپ کی اجازت چاہوں گا، ادارۃ المصطفیٰ کے پیغام کو، اس کی فکر کو ضرور سمجھیے گا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب ہم ماڈل ٹاؤن میں دعوت دیا کرتے تھے، اور ہماری خوش قسمتی کہ یہ ہمارے ساتھ علامہ صاحب موجود ہیں، انہوں نے ہمیں بھائیوں کی طرح چھوٹے اور چھوٹے بچوں کی طرح جو ہے وہ دین کا کام کرنا سکھایا ہے۔ آج اگر ایک لمحہ بھی کوئی تبلیغ کا قبول ہے تو یقیناً میرے ان دوستوں کا اور میرے ان بڑوں کا اس میں وافر حصہ ہے کہ انہوں نے وقت دے کر ہمارا ذہن بنایا اور ہم ان راہوں پہ چلے۔ تو ہم جب کارڈ بانٹا کرتے تو 1000 کے قریب وہ چھوٹے وزٹنگ کارڈ ہوتے جب ہم بانٹتے، اور شام کو جب میرے حضرت تشریف لاتے، یہ آپ لوگ زیادہ بیٹھے ہیں، ہمارے لوگ اس سے بھی تھوڑے ہوتے تھے، اور جب دل ٹوٹ جانا اور ہم نے کہنا کہ ہم نے تو اتنی محنت کی، 1000 بندوں کو جا کے کارڈ دیا ہے، دعوت دی ہے، فون نمبر لیے ہیں، چونکہ اس وقت سوشل میڈیا کا دور نہیں تھا اور کسی کو یہ بتانا بڑا مشکل تھا کہ ہم کس شخص کی دعوت دے رہے ہیں اور شام کو کون شخص بیان کرنے آ رہا ہے، بڑا مشکل کام تھا۔ لوگ مسکرا کے بات سن کے کہتے تھے ہم نے بڑے مولوی سنے ہیں، یہ کوئی الگ نہیں ہوگا، اور شام کو کوئی نہیں آتا تھا، طرح طرح کی باتیں بھی ہم سنتے تھے، لیکن مسلسل دعوت دیتے، شام کو جب آنا انہوں نے تو ہم نے بیٹھنا، تو ہم نے کہنا حضرت ہم نے اتنے لوگوں کو دعوت دی لیکن لوگ تو بڑے تھوڑے آئے تھے۔ تو میرے حضرت نے دو باتیں مجھے ارشاد فرمائیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے۔ ایک تو آپ فرمانے لگے بیٹا پہلی بات یہ ہے کہ کل قیامت کے دن اللہ کے اتنے پیغمبر آئیں گے جن کے ساتھ دو چار یا کوئی امتی نہیں ہوگا، وہ بھی اللہ کے سچے پیغمبر تھے۔ کل ان کو یہ نہیں کہا جائے گا کہ تم اکیلے آئے ہو، آج تمہارے ساتھ کوئی امتی نہیں ہے، کوئی ایک بندہ بھی ساتھ نہیں لے کر آئے، کل ایسا نہیں ہوگا۔ کتنے پیغمبر ہوئے ہیں جنہوں نے اللہ کی توحید کی بات سنائی، لوگوں نے سر پہ آرا رکھ کے دو حصوں میں چیر دیا، وہ اللہ کے سچے پیغمبر تھے، ان کو بھی کل تخت پر بٹھا کر نبوت کے تاج عطا کیے جائیں گے۔ تو میرے استاذ المکرم فرمانے لگے بیٹا لوگ مقصود نہیں ہیں، تمہیں اپنے حصے کا کام کرنا ہے، جس شخص کے ہاتھ میں چراغ ہوتا ہے اس کے چراغ کی روشنی سے کوئی رستہ دیکھ کے اپنی منزل پہ پہنچ جائے، کسی کا بھلا ہو جائے تو چراغ والے کا بھی فائدہ ہے، لیکن اگر کوئی بھی نہ پہنچے منزل پر، کوئی بھی رستہ نہ لے، تو یہ قرآن کے چراغ کا فیض ہے کہ جس نے چراغ ہاتھ میں پکڑا ہوگا اس کو رستہ بھی دکھائی دے گا، اس کو منزل بھی پہنچائی دے گی۔ یہ اپنے حصے کا چراغ اٹھا کے رکھنا۔ تو بیٹا لوگ مقصود نہیں ہیں، اور دوسری بات میرے بات شیخ فرمایا کرتے تھے بیٹا ابھی ہم تھوڑے پیچھے کھڑے ہیں، جنہوں نے ہمارے ساتھ کام کرنا ہے وہ آگے کھڑے ہیں اور وہ ہمارا انتظار کر رہے ہیں، تو ہمیں اپنی اسپیڈ بڑھا کے ان تک پہنچنا ہے، اور جب ہم ان تک پہنچیں گے وہ بھی قافلے میں شامل ہو جائیں گے۔ اور پھر ہم نے دیکھا کہاں دیہاتوں میں گاؤں میں بیٹھ کر ایک شخص کہتا تھا کہ پوری کائنات عالم میں قرآن کا پیغام سنانا ہے، لیکن مسلسل محنت کے بعد آج 30 سال گزرنے کے بعد ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، ایک گاؤں کی 5 مرلے کی مسجد میں بیٹھ کر ایک شخص نے فیصلہ کیا، اور آج الحمدللہ اللہ کی توفیق سے پوری کائنات عالم میں یہ پیغام روشنی کی طرح پھیل رہا ہے اور لوگوں کے من میں اجالا ہو رہا ہے۔ میں آپ سے بھی یہی کہنا چاہوں گا، میرے دوست جنہوں نے 15 سال پہلے چھوٹے چھوٹے سینٹرز کے اندر سے کارڈ دے کر دعوت شروع کی تھی، آج اتنے لوگ ہیں، تو میں یہی کہنا چاہوں گا جنہوں نے ہمارے ساتھ چلنا ہے وہ بھی آگے انتظار کر رہے ہیں، ہمیں ان تک پہنچنا ہے اور اپنی دعوت پہنچانی ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے استاد فرمانے لگے کہ بیٹا یہ جو چائے کی پتی ہے نا، یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، کوئی گھر ایسا نہیں جہاں چائے کی پتی نہیں خریدی جاتی، یہ ہر گھر کی ضرورت ہے، ہر شے ہر گھر میں چائے کی پتی کی ضرورت ہے، اور اس کے باوجود جو چائے بیچنے والی کمپنیز ہیں وہ لاکھوں روپے کا سرمایہ لگاتی ہیں، ایڈورٹیزمنٹ کرتی ہیں، بندے رکھتی ہیں، مینجمنٹ کے آفیسر رکھتی ہیں، اور اتنی انتھک محنت کے بعد وہ پتی بکنا شروع ہوتی ہے، وہ پتی جو ہر گھر والوں نے ضرور خریدنی ہی خریدنی ہے۔ تو بیٹا تم جس چیز کی دعوت دے رہے ہو یہ لوگ اپنی ضرورت ہی نہیں سمجھتے ہیں، ہمارا مسئلہ یہ، ہم نے پہلے یہ بھی سمجھانا ہے کہ دین تمہاری میاں ضرورت ہے، گھر میں دکھ ہیں، پریشانیاں ہیں، فکریں ہیں، نحوستیں ہیں،
اور جو ہے وہ عذاب کی کیفیت ہے، اولاد نافرمان ہے، تم نے یہ پہلے سمجھانا ہے کہ یہ تمہاری ضرورت دین ہے، تم نے ضرورت اپنی کو پورا کرنا ہے، اور پھر دین جب ان کو سمجھ آئے گا تو اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے لوگ تمہاری بات سنیں گے، تو اس کے لیے تمہیں فنڈ بھی درکار ہوگا، اس لیے تمہیں افراد بھی درکار ہوں گے، تو ان دونوں چیزوں کے ساتھ لاکھوں روپے لگا کے پتی بکتی ہے جو لوگ اپنی ضرورت سمجھتے ہیں، اور دین کو تو اپنی ضرورت کوئی بھی نہیں سمجھتا ہے، تو ہمارا ڈبل کام ہے، پہلے ہم نے ضرورت سمجھانی ہے اور پھر فنڈ اور اخراجات برداشت کر کے لوگوں کو اس کے ساتھ جوڑنا ہے۔ تو میں آپ کو کہنا چاہوں گا اس راہ سے وفا کیجئے۔ ادارۃ المصطفیٰ جو کام کر رہا ہے وہ ابھی آغاز ہے، میں اپنے لاہور کے دوستوں کو کہتا ہوں، ہم جو بات کر رہے ہیں، میرے مخاطبین میں حافظ انجم صاحب، حافظ الیاس صاحب یا نوید صاحب نہیں ہیں، ہم جو بات کر رہے ہیں وہ ہم ان کے لیے کار ہی نہیں رہے، یہ بات ذہن نشین رکھیے گا۔ ابھی مجھ سے قبل آپ نے المصطفیٰ اسلامک سینٹر کے جگہ کا اعلان سنا ہے، ہم جو بات کر رہے ہیں اس کا نتیجہ 10 سال بعد آئے گا، ہم محنت کر رہے ہیں انجم صاحب پہ، نوید صاحب پہ، تنویر صاحب پہ، الیاس صاحب پہ، اکبر صاحب پہ، ہم ان کی ذہن سازی کی ہے، لیکن اب یہ تو وہ کام نہیں کر سکتے، لیکن اللہ کی توفیق سے میرے شیخ کا یہ فیضان ہے کہ یہ جو میں نام بتا رہا ہوں جن پہ ہم نے 15 سال محنت کی ہے، اب ان کو پتا ہے کہ دین کو بیٹا بھی دینا ہے، دین کو کاروبار بھی دینا ہے، دین کو جان بھی دینی ہے، وقت بھی دینا ہے، اور جب یہ جذبہ لے کر نکلیں گے تو پھر اس کے نتائج اگلے لوگوں کو نصیب ہوں گے، پھر اگلے لوگوں کو، پھر اس سے اگلے لوگوں کو، تو 2-3 دہائیاں لگیں گی اور پھر انقلاب آئیں گے، انقلاب اتنی جلدی نہیں آتے، ہم جو بات کر رہے ہیں اس کے لیے وقت درکار ہے، اور یہ ادارۃ المصطفیٰ کا خاصہ ہے کہ ادارۃ المصطفیٰ نے کبھی وہ بات نہیں کی جو ادارۃ المصطفیٰ نبھا نہ سکے، ہم بالکل حقائق کی دنیا میں رہتے ہوئے فیصلے کرتے ہیں اور وہ چیز بتا رہے ہیں جو ممکن ہے اور جس سے مسئلہ حل ہوگا۔ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب میں اپنے حضرت کے پاس جمعہ پڑھنے کے لیے جایا کرتا تھا تو ہم وہ گفتگو سنتے، تو جب گھر میں آتے تو ماحول میں وہ تازگی نہیں ہوتی تھی اور وہ خوشبو نہیں ہوتی تھی، خاندان کے رسم و رواج اور طرح کے تھے، تو چونکہ میں چھوٹا تھا تو ذہن میں عجیب و غریب قسم کے سوال آتے کہ وہاں کچھ سنتے ہیں اور یہاں حالات کچھ ہیں۔ تو میں نے ایک دن اپنے حضرت سے پوچھا کہ مجھے بتائیں، آپ تو شادی بیاہ کی رسومات پہ اتنی زوردار تبلیغ کرتے ہیں اور ہمارے خاندان میں تو رسم و رواج اسی طرح ہیں، میں کیسے اپنے سب بہن بھائیوں کو، عائضہ و قریبہ کو قائل کر سکتا ہوں؟ تو میرے شیخ فرمانے لگے، بیٹا سادہ سا کلیہ ہے، آپ صرف اتنا کیجئے، اپنے ساتھ اپنے کسی دوسرے بھائی کو جوڑیے، دوسرے بھائی کو بات سمجھ آ گئی، پھر تیسرے بھائی کو، پھر چوتھے بھائی کو، جس دن گھر میں 4 یا 5 لوگوں کو بات سمجھ آ گئی تو افراد جڑتے جائیں گے، جس دن یہ اچھی فکر والے، جس دن یہ صالحیت کا نور بانٹنے والے تعداد میں زیادہ ہو گئے، اس دن انقلاب آ چکا ہوگا۔ ہم اسی انقلابی فکر کے دائی ہیں کہ اپنی ذات کو بدلیے، پھر اپنے گھر والوں کو، پھر اپنے دوستوں کو، اور پھر اپنے معاشرے میں کردار سازی کے عمل کو تیز کیجئے۔ افراد ہی جڑیں گے تو انقلاب بپا ہوں گے، اوپر سے کوئی انقلاب نہیں گرتے، اپنے حصے کے چراغ روشن کیجئے، اپنی فکر کی آبیاری کے لیے میدان عمل میں اتریے۔ جس طرح کہاں 18 بندے نہیں تھے ہمارے پاس حافظ آباد میں، اور کہاں اللہ کی توفیق سے 18 گاڑیاں بھر کے جا رہی ہیں، یہ اللہ کا کرم ہے، یہ اللہ کی توفیق ہے، اور محنت کرنے والوں کو وہ صلہ ضرور دیتا ہے، اس کا وعدہ ہے، وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى، اور انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے۔ اگر آپ محنت میں خالص ہیں اور اخلاص سے لگے ہیں، اللہ منزلیں ضرور نصیب کرے گا۔ آئیے اپنے کردار سے اور اپنے افکار سے اسارۃ المصطفیٰ کے اس پیغام کو آگے لے کر بڑھیں، اور ایک تعلیمی قدم جو اسلامک سینٹر کی صورت میں ہم آگے لے کر بڑھ رہے ہیں، اس میں اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے اساتذہ جات کے ساتھ، اپنے وقت کے ساتھ، اپنے افکار کے ساتھ، میں اور آپ عمل کی راہوں کو استوار کر لیں۔ میں بارے دیگر اپنے میزبان، اپنے منتظمین، بالخصوص قبلہ علامہ محمد تنویر سالک مصطفی صاحب کو مبارکباد بھی پیش کرتا ہوں، ورکرز اور ذمہ داران کو کہنا چاہوں گا، یہی چراغ جلیں گے تو بزم عالم میں محبت پھیلے گی۔ آئیے اپنے حصے کا چراغ روشن کیجئے اور اپنے شیخ کے قدموں سے ملنے والے اس پیغام محبت کو میں اور آپ پوری کائنات عالم میں پہنچانے کے لیے عملاً کوشاں ہو جائیں۔ آپ سب لوگوں کو دعوت پیش کرتا ہوں، مصطفیٰ اجتماع ایک اہم موقع ہوتا ہے، یہ کوئی روایتی اجتماع نہیں ہوتا،
جہاں ہزاروں لوگ اشاکان رسول جمع ہوتے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ کتنی دعاؤں کو شرف قبولیت نصیب ہوتا ہے اور کتنے نوجوانوں کو ہدایت کے چراغ نصیب ہوتے ہیں۔ پورے پاکستان سے جو ہے وہ لوگ جمع ہو رہے ہیں، تو میں اور آپ بھی 13 مارچ بروز اتوار صبح 10 بجے تا نماز عصر تک اپنے حصے کی روشنی لے کر، اپنے حصے کے چراغ جلانے کے جذبے حاصل کرنے کے لیے وہاں پہنچیں گے۔ اور آپ دیکھیں گے کہ جب وہاں ہزاروں لوگ جمع ہوں گے اور علم و فکر کا نور ممبر سے نصیب ہوگا، تو اجالوں کی ایک کائنات آباد ہوگی۔ اپنے حصے کا چراغ روشن کیجئے۔ وہ بابا فرید نے کہا تھا، اٹھ فریدہ ستیا تے میلا ویکھن جا، وقت کوئی بخشیا مل جاوے تے تو بھی بخشیا جا۔ کیا پتہ کسی کے آنسو سے، کسی کے اٹھے ہوئے ہاتھ سے ہمارے بچوں کی تقدیر اور ہمارے اہل خانہ کی افکار میں ایک تبدیلی پیدا ہو جائے۔ اللہ مجھے آپ کو توفیقات عمل نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔